اسلام علیکم. انتہائی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ شخص مسجد میں چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا. چوری کردہ پیسوں کے ساتھ یہ کیا کرتا تھا مکمل تفصیل اس ویڈیو میں. لیکن اس سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. السلام علیکم. یہ 4:30 یہ مسجد کا جو ادھر اس نے یہ نوٹ چرائے ہیں مسجد اور اوزار ہے. یہ اس میں گم لگی ہوئی ہے. اب یہ پیسے گننا پیسے گننا کتنے نکالے اس نے. گنو بھائی گنو. چھپڑ لگانا چھوڑ دے ذرا. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. گم چپی ہوئی ہے. ₹50,000 وہ جو 5,000 روپے اس کے پاس تو دیے ہیں ملا کے. بتا رہا ہے وہ اکیلا تھا. میں نے کرنا قبول کر لیا. آپ کے ساتھ کسی نے زیادتی کی؟ مارا ہے سب نے. مارا ہے چوری کر رہے تھے نا. سب نے مارا تیرے کو. پیچھے ہو جائے. سب نے مارا تیرے کو. سب نے مارا تیرے کو. چوری کر رہے تھے. میں نے مارا بیٹھ کے لاؤ. میں نے مارا. چوری کر رہے تھے نا. مارے گا نا. اب وہ بانا نہیں منا. دکان نہیں بجے بات کی. تیرے کو میں نے اپنی ہاتھ کو لینا سمجھ رہا تو. مارو نہیں مارو. سمجھ رہا تو. اب ماننا تھا کتنا مارو گے یار. جان سے نہیں مارو یار. کبوتاری مار لو.